बॉस, टाइगर ने कहा और उठकर तेज तेज चलता हुआ कमरे से बाहर निकलता चला गया। गाज का चेहरा गुस्से की शिद्दत से बिगड़ा हुआ था। उसकी आंखों से चिंगारियां फूट रही थी। वो अपने क्लब के ऑफिस में मुठ्ठियां बेचता हुआ इधर उधर टहल रहा था, जैसे इमरान और उसके साथी उसके सामने आ जाएं तो वो उनकी बोटियां उड़ाकर रखते। मैं उन्हें कुचल दूंगा, उनके टुकड़े उड़ा दूंगा, मैं उन्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, गाज ने गुस्से की शिद्दत से बड़बड़ाते हुए कहा। इसी लम्हे मेज पर पड़े हुए फोन की घंटी बज उठी तो गाज ने चौंक कर मेज की तरफ मुड़ा और तेज से चलता हुआ मेज के करीब आ गया। गाज बोल रहा हूँ, उसने रिसीवर उठाकर कान से लगाते हुए इंतहाई सख्त और करख्त लहजे में कहा। मार्टी बोल रहा हूँ बॉस, स्पेशल पॉइंट खाली पड़ा हुआ है, वो वहां से निकल गए हैं। अलबत्ता वहां रॉजर और जैरम की लाशें पड़ी हुई मिली हैं। इन दोनों की गर्दनों की हड्डियां टूटी हुई हैं। यहाँ से कोई चीज गायब नहीं हुई। रॉजर की कार पोर्च ही में मौजूद है, मार्टी ने जवाब देते हुए कहा। सुनो मार्टी, राजर की मौत के बाद मैं तुम्हें एक्शन ग्रुप का इंचार्ज मुकर्रर करता हूँ। मार्शल रेले को तुम्हारी तकर्रुरी की इत्तिला भिजवा दी जाएगी, गाश ने कहा। ओह यस बॉस, थैंक यू बॉस, एक्शन ग्रुप का इंचार्ज बनने का सुनकर दूसरी तरफ से मार्टी ने इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा। मैंने स्पेशल पॉइंट में तुम्हें जिन अफराद की तलाश के लिए भेजा था, मैं तुम्हें उनकी सारी तफसील बता देता हूँ। गौर से सुनो। इन अफराद का ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है। उनका लीडर अली इमरान है, जो खुद को प्रिंस ऑफ ढम कहता है। 4 अफराद का ये ग्रुप यहाँ एक खास S1 हासिल करने के लिए आए हैं, जो मैंने पाकिस्तान से हासिल की थी। कैंसिलाना पहुंचकर उन्होंने मेरे और मार्शल एजेंसी के बारे में हार्ले से मालूमात हासिल की थी, जिसका मार्शल रेले को इल्म हो गया। चुनाचे मैंने हार्ले को रॉजर के जरिए उठवा लिया और इस पर तशद्दुद करके इससे उनके बारे में मालूमात हासिल की। फिर ये गायब हो गए, लेकिन फिर अचानक पता चला कि ये चारों ड्रैगन क्लब पहुंच गए हैं। उन्होंने ड्रैगन क्लब के जनरल मैनेजर पर तशद्दुद किया, लेकिन उसने इन चारों को बेहोश कर दिया। मैंने रॉजर को फौरी तौर पर वहां भेजा। रॉजर उन्हें तवील बेहोशी के इंजेक्शन लगाकर वहां से उठाकर स्पेशल पॉइंट पर ले गया और उसने उन्हें वहां बांध दिया। फिर मैं वहां पहुंचा। मेरे इल्म में ये बात आई थी कि इमरान को इस बात का इल्म हो चुका है कि मार्शल एजेंसी का सीक्रेट हेडक्वार्टर कहाँ है। मार्शल रेले इस बात से बेहद नाराज है कि इमरान और उसके साथियों को हेडक्वार्टर का इल्म कैसे हो गया। मैं इमरान की जुबान खुलवाने वहां पहुंचा था। जब मैं स्पेशल पॉइंट पहुंचा तो वो चारों दोनों से बंधे हुए थे। इससे पहले कि मैं उनसे कुछ पूछगिछ करता, ना जाने वो कैसे आज़ाद हो गए और उन्होंने हम पर हमला कर दिया। मुझे फौरी तौर पर वहां से निकलना पड़ा। मैंने रास्ते में ही तुम्हें कॉल किया था कि तुम फौरन स्पेशल पॉइंट पहुंचकर उनका खात्मा कर दो, लेकिन अब तुम बता रहे हो कि वो वहां से निकल चुके हैं। मैं अब इमरान और उसके साथियों का यकीनी खात्मा चाहता हूँ, हर कीमत पर और हर सूरत में, समझे तुम। और ये जहां भी नजर आए उन्हें गोलियों से उड़ा दो, ये मेरा हुक्म है। और सुनो, मैं नाकामी की रिपोर्ट नहीं सुनूंगा। नाकामी की सूरत में तुम्हें मैं गोली मार दूंगा, समझ गए हो, गाश ने धारते हुए कहा। यस बॉस, आप फिक्र न करें, मैं जल्द ही उनकी हलाकत की रिपोर्ट दूंगा। आप मुझे उनके हुलिये बता दें ताकि उनकी तलाश में मुझे मुश्किल ना हो, मार्टी ने कहा। तो गार्ड उसे इमरान और उसके साथियों के हुलिये बताने लगा। तुम अपने साथ वाइट ग्लासेस के चश्मे ले जाना। उन ग्लासेस से तुम्हें उनके मेकअप के पीछे छुपे हुए असल चेहरे आसानी से नजर आ जाएंगे, गाश ने कहा। यस बॉस, मार्टी ने मोतबाना लहजे में कहा। और सुनो, मैं अपने क्लब में हूँ, जो भी रिपोर्ट करनी हो यही करना, मुझे, गाश ने कहा। और साथ ही उसने रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। ये इमरान ज़रूरत से कुछ ज़्यादा ही तेज़ है। इसका जिंदा रहना वाकई हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है, गाश ने घबराते हुए कहा। इसी लम्हे फ़ोन की घंटी एक बार फिर बज उठी। गाश बोल रहा हूँ, गाश ने मखसूस करख्त लहजे में कहा। जोसेफ बोल रहा हूँ बॉस, दूसरी तरफ से मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। जोसेफ कौन? जोसेफ, काश ने कहा। मैं हेडक्वार्टर के कंट्रोल रूम सेक्शन का इंचार्ज हूँ बॉस, दूसरी तरफ से जवाब दिया गया। मुझे क्यों फोन किया है? गाश ने मुंह बनाकर इंतहाई नागवार लहजे में कहा। मैं आपको एक कॉल के बारे में बताना चाहता हूँ बॉस, जहाँ से प्रिंस ऑफ डम्प ने बात की है, जोसेफ ने कहा। तो गाश चौंक पड़ा। प्रिंस ऑफ डम्प, क्या मतलब? गाश ने चौंक कर कहा। चीफ ने मुझे हुक्म दिया था कि मैं कैंसिलाना के तमाम बारों, क्लबों, गेम रूम्स और होटलों के नंबरों को ट्रैक करूं और इनकी हर कॉल का रिकॉर्ड अपने पास रखूं। अगर किसी भी बार, गेम रूम, होटल या क्लब में प्रिंस ऑफ डम की कोई कॉल आए या इस पर खसूसी नज़र रखूं और प्रिंस ऑफ डम के नाम से आने और जाने वाली कॉल की मुकम्मल मालूमात हासिल करके आपको इत्तला करूं, जोसेफ ने कहा। ओ, तो क्या प्रिंस ऑफ डम ने कहीं कॉल की है या किसी और से राब्ता किया है? गाश ने चौंकते हुए कहा। यस बॉस, प्रिंस ऑफ डम ने मालकन क्लब में मालकम से फ़ोन पर बात की थी, जो मैंने सारी रिकॉर्ड कर ली है। आप कहें तो वो मैं सारी कॉल आपको सुना सकता हूँ, जोसेफ ने कहा। जल्दी सुनाओ, गाश ने बेचैन लहजे में कहा। यस बॉस, जोसेफ ने कहा। और एक लम्हे के लिए दूसरी तरफ खामोशी छा गई। फिर दूसरी तरफ से ऐसी आवाज़ें आने लगीं जैसे कोई टेप चल रही हो। फिर गाश को इमरान और मालकम नामी शख्स की आवाज़ें सुनाई देने लगी। गाश होंठ बेंचे खामोशी से इन दोनों की बातें सुन रहा था। प्रिंस ऑफ डम मालकम से रहाइश का, असलहा और कार के हसूल की बातें कर रहा था। आपने सुन ली सारी बातें? बास, चंद लम्हों बाद जोसेफ की आवाज़ सुनाई दी।
हाँ सुन ली है, ये बताओ कि प्रिंस ऑफ ढप ने कॉल कहाँ से की थी? गाश ने गराहट भरे लहजे में कहा। M160 का इलाका है, सी ब्लॉक, कोठी नंबर 740। जोसेफ ने जवाब दिया तो गाश चौंक पड़ा। तो वो स्पेशल पॉइंट से निकलकर किसी करीबी इमारत में छुपे हुए हैं, गाश ने बड़बड़ाकर कहा। स्पेशल पॉइंट में समझा नहीं बॉस, जोसेफ ने चौंक कर कहा। कुछ नहीं, तुम अपना काम करो, गाश ने कहा और साथ ही उसने रिसीवर क्रैडल पर पटक दिया। रिसीवर रखते ही उसने जेब से सेल फोन निकाला और उस पर जल्दी जल्दी नंबर प्रेस करने लगा। मार्टी बोल रहा हूँ बॉस। राब्ता मिलते ही एक्शन ग्रुप के नए इंचार्ज मार्टी की मोतबाना आवाज़ सुनाई दी। इमरान और उसके साथियों का पता चल गया है, मार्टी, गाश ने तेज लहजे में कहा। ओ कहाँ है वो बॉस, मुझे बताएं, मैं अभी जाकर उनके टुकड़े उड़ा देता हूँ, मार्टी ने कहा। वो स्पेशल पॉइंट से निकलकर अकब में मौजूद एक रहायशगाह में छुप गए थे। इमरान ने प्रिंस ऑफ डम बनकर मालकम क्लब में अपने किसी साथी से बात की थी और उनसे अपने लिए महफूज रहायशगाह, असलहा और कार मांगी है। जिस रहायशगाह से इमरान ने कॉल की थी वहां से वो अब निकल चुके होंगे और मालकन की बताई हुई रहायशगाह में मुंतकिल हो गए होंगे। गाश ने कहा। ओ मुझे इस रहायशगाह का पता बताए बॉस, मैं अभी फोर्स लेकर उन पर चढ़ाई कर देता हूँ, मार्टी ने कहा। ईस्टर्न टाउन, डी ब्लॉक, कोठी नंबर 12। तुम जल्द से जल्द वहां पहुंच जाओ और इस रहायशगाह को अपने घेरे में ले लो, लेकिन खुफिया तौर पर रहायशगाह में कोई जाना चाहे तो उसे ना रोकना, लेकिन अगर कोई रहायशगाह से बाहर आए तो उसे फौरन अपनी गिरफ्त में ले लेना। मैं तुम्हारे पास वहीं पहुंच रहा हूं। अगर इमरान और उसके साथी इस रहायशगाह में हुए तो मैं इस रहायशगाह को अपने हाथों से बमों से उड़ाऊंगा, गाश ने कहा। यस बॉस, आपके हुक्म की तामील होगी, मार्टी ने कहा। अपने साथ डबल हैंडेड बम ले जाना, मैं इन्हीं बमों का इस्तेमाल करूंगा ताकि वो सब रहायशगाह के साथ ही जलकर खाकस्तर हो जाएं, गाश ने कहा और साथ ही उसने सेलफोन कान से हटाकर ऑफ कर दिया। अब देखो इमरान, मैं तुम्हारा और तुम्हारे साथियों का क्या हश्र करता हूँ। मैं तुम सबको जिंदा जला दूंगा। अब तुम्हारा मेरे हाथों से जिंदा बचना नामुमकिन होगा, गाश ने घर आते हुए कहा और मुड़कर तेज तेज चलता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। थोड़ी देर बाद वो कार में सवार बर्क रफ्तारी से इस रहायशगाह की तरफ उड़ा चला जा रहा था जहां उसे इमरान और उसके साथियों के होने की इत्तला मिली थी। फिर तकरीबन आधे घंटे बाद वो नई और फर्निश्ड कॉलोनी में दाखिल हो रहा था। मुख्तलिफ सड़कों और गलियों से गुजरने के बाद वो एक ओपन इलाके में पहुंच गया। ये नया जेर तामीर इलाका था जहां चंद तामीरशुदा रहायशगाहें मौजूद थी, बाकी हर तरफ खाली प्लॉट्स दिखाई दे रहे थे जो दरख्तों और झाड़ियों से भरे हुए थे। मालकम ने इमरान को जिस रहायशगाह का पता बताया था, गाश ने उस रहायशगाह से काफी फासले पर कार रोकी और फिर वो कार से निकलकर तेजी से इस तरफ बढ़ता चला गया जहां कोठी नंबर 12 मौजूद थी। अभी वो थोड़ी ही दूर गया होगा कि अचानक साइड के प्लॉट में मौजूद झाड़ियों से एक लंबा, तिरंगा और मजबूत जिस्म का मालिक नौजवान निकला और तेज तेज चलता हुआ उसकी तरफ बढ़ा। उसे देखकर गाश रुक गया। नौजवान ने गाश के करीब आकर उसे मखसूस अंदाज में सलाम किया। ये स्मार्टी, क्या रिपोर्ट है? गाश ने नौजवान के सलाम का जवाब देते हुए पूछा। मैंने इस रहायशगाह को चारों अतराफ से अपने आदमियों के घेरे में ले लिया है बॉस। मैंने इर्द गिर्द से मालूमात ली हैं। थोड़ी देर पहले एक कार यहाँ आई थी। इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता कि वो एशियाई हैं या नहीं, लेकिन मुझे यकीन है कि ये वही हैं जिनकी हमें तलाश है और अभी तक वो रहायशगाह के अंदर ही मौजूद हैं, मार्टी ने जवाब देते हुए कहा। गुड शो, चेक किया है इमारत में कितने अफराद हैं? गाश ने पूछा। यस बॉस, मैंने विजनल कैमरे से चेक किया है। इमारत में 5 अफराद हैं, एक पहले से अंदर मौजूद था, बाकी 4 बाद में आए हैं, मार्टी ने जवाब दिया। तब फिर यकीनन ये इमरान और उसके साथी ही होंगे। मैंने तुम्हें डबल हैंडेड बम लाने का कहा था, गाश ने कहा। यस बॉस, मैं ले आया हूँ, मार्टी ने जवाब देते हुए कहा। बम अपने साथियों को दो और इनसे कहो कि बम ऑन करके एक साथ इमारत में फेंक दें। इस इमारत को मुकम्मल तौर पर जलकर राख हो जाना चाहिए, गाश ने कहा। यस बॉस, और बॉस मैंने अपने साथ 5-1 गन्स भी लाया हूँ जिनमें गैस कैप्सूल लोड हैं। अगर आप हुक्म दें तो इमारत में गैस फायर कर दूं ताकि अंदर मौजूद अफराद बेहोश हो जाएं और फिर हम अंदर जाकर उन्हें गोलियां मारकर हलाक कर दें। इसके बाद इन सबको इमारत समेत बमों से जलाकर राख बना दिया जाएगा, मार्टी ने कहा। नहीं, रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। इससे पहले कि उन्हें शक हो और वो इमारत के किसी खुफिया रास्ते से बाहर निकल जाए, मैं उन्हें फौरन हलाक कर देना चाहता हूँ। तुम बमों से अटैक करो अभी, फौरन, गाश ने गर्रा कर कहा। यस पास, मार्टी ने मोतबाना लहजे में कहा और फिर वो मुड़कर तेजी से भागता हुआ इन्हीं झाड़ियों में घुसता चला गया जहां से वो निकल कर आया था। थोड़ी देर बाद गाश ने कई अफराद को झाड़ियों की आड़ में तेजी से इमारत की तरफ बढ़ते देखा। उन्हें इमारत की तरफ जाते देखकर गाश पीछे हट आया। अभी वो थोड़ी ही दूर गया होगा कि अचानक उसके अकब में जोरदार धमाकों की आवाजें सुनाई दी। गाश ने सर घुमाकर देखा तो उसे मतलूबा इमारत से आग के शोले निकलते दिखाई दिए। गाश के होंठों पर बेख्तियार मुस्कुराहट उभर आई। वो तेज तेज चलता हुआ अपनी कार के पास आया और फिर कार में बैठ गया। सामने इमारत तिनकों की तरह हवा में उड़ती दिखाई दे रही थी और
بلندوں بالا شعلے بڑکتے دکھائی دے رہے تھے۔ گڈ بائے عمران، اب تم اور تمہارے ساتھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے ہیں۔ اب مجھے اور مارشل ایجنسی کو تم جیسے خطرناک ایجنٹوں سے کوئی خطرہ نہیں ہے، گاش نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے کار سٹارٹ کی اور اسے گھما کر واپس اپنے کلاب کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے چہرے پر اب سکون ہی سکون دکھائی دے رہا تھا، جیسے عمران اور اس کے ساتھیوں کو ہلاک کر کے اس نے کوئی بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہو۔ ٹیکسی گاش کلب کے احاطے میں داخل ہو کر رکی تو عمران ٹیکسی سے نکل کر باہر آ گیا۔ پیچھے بیٹھے ہوئے ہاور اور چوہان بھی ٹیکسی سے نکل آئے۔ عمران نے ڈرائیور کو کرایہ ادا کیا اور سر اٹھا کر گاش کلب کی بلند و بالا عمارت دیکھنے لگا۔ عمران اور اس کے دونوں ساتھیوں نے ایکریمن میک اپ کر رکھے تھے۔ ٹائیگر کو مالکم کے بتائے ہوئے پتے پر سامان لینے کے لیے بھیجنے کے بعد عمران چوہان اور ہاور کو لے کر وہاں سے نکل آیا تھا۔ اس کے ذہن میں اب یہی پلاننگ تھی کہ وہ اب گاش کو اٹھا لے اور اس کے ذریعے ہی مارشل ہیڈ کوارٹر میں داخل ہونے کی کوشش کرے۔ گاش کے ذریعے مارشل ہیڈ کوارٹر میں داخل ہونے کے لیے اس کے ذہن میں اب بھی کوئی واضح پلاننگ نہیں تھی، لیکن اس نے گاش کو حتمی طور پر اغوا کر کے اس سے پوچھ گچھ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اور پھر وہ کوٹھی سے نکل کر سڑک پر آئے اور ایک ٹیکسی ہائر کر کے گاش کلب پہنچ گئے۔ گاش نے انہیں جس عمارت میں قید کیا تھا وہاں سے ملنے والی مشین گنیں وہ اپنے ساتھ لے گئے تھے، اور چوہان کو اس عمارت کے ایک کمرے سے 3 ریوالور بھی مل گئے تھے جو اس نے اپنے پاس رکھے ہوئے تھے۔ اب وہ مشین گنیں تو ساتھ نہیں لائے تھے، لیکن ریوالور ان کے پاس تھے۔ کافی بڑا کلب ہے، چوہان نے کہا۔ ہاں، انسان بھی تو بڑا ہے، ظاہر ہے اس کا کلب بھی بڑا ہی ہوگا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو چوہان اور ہاور مسکرا دیے۔ وہ تینوں ایک دوسرے کے ساتھ چلتے ہوئے کلب کے مین دروازے کی طرف بڑھے، اور پھر وہ جیسے ہی اندر داخل ہوئے ان تینوں کے ناک بے اختیار سکڑ گئے۔ ہال تیز منشیات کے تلخ دھوئیں سے بھرا ہوا تھا۔ ہال میں مرد اور عورتیں موجود تھیں۔ ان کے چہرے دیکھ کر معلوم ہو رہا تھا کہ ان سب کا تعلق زیر زمین دنیا سے ہے، اس لیے وہاں منشیات اور شراب کا کھلا استعمال ہو رہا تھا، اور ہال کی ساری فضا شراب اور منشیات کی تیز بو سے رچی ہوئی تھی۔ ہال کی دیواروں کے ساتھ چوڑے جسموں والے 10-12 بدماش ٹائپ آدمی کاندھوں پر مشین گنیں لٹکائے گھوم رہے تھے۔ ان کے چہروں پر صفاقی اور وحشت نمایاں دکھائی دے رہی تھی۔ عمران تیز تیز چلتا ہوا ایک طرف موجود کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا، جہاں ایک سانڈ جیسا پلا ہوا بار ٹینڈر موجود تھا۔ اس آدمی کا سر گنجا تھا، اس کے چہرے پر پرانے زخموں کے نشانات اسے انتہائی شفاف اور جنونی آدمی ظاہر کر رہے تھے۔ بار میں 4 افراد موجود تھے جو بوتلیں لا کر کاؤنٹر پر رکھے ہوئے گلاس بھر بھر کر ویٹروں کو دے رہے تھے، اور ویٹر وہ گلاس ہال میں سرو کر رہے تھے۔ عمران اپنے ساتھیوں کے ساتھ کاؤنٹر کے قریب آیا تو گنجا آدمی چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ گوشت آفس میں ہے؟ عمران نے قریب پہنچ کر انتہائی سخت لہجے میں پوچھا۔ ہاں، لیکن تم کون ہو؟ سانڈ جیسے آدمی نے کہا۔ آفس کا راستہ کہاں ہے؟ عمران نے اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے مزید سخت لہجے میں پوچھا۔ تم ہو کون اور تمہیں بارٹلی سے اس لہجے میں بات کرنے کی جرأت کیسے ہوئی ہے؟ اس پر بار ٹینڈر نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ آفس کا راستہ بتاؤ، زیادہ بکواس مت کرو، عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ بائیں طرف راستہ ہے، اس کے آخر میں جو لفٹ ہے وہ سیدھی باس کے آفس تک جاتی ہے۔ اب بولو، بارٹلے نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ بس بہت ہے، عمران نے اسی طرح سرد لہجے میں کہا، اور پھر تیزی سے بائیں طرف جاتے ہوئے راستے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ خبردار رک جاؤ، اگر تم نے قدم آگے بڑھائے تو چیر کر رکھ دوں گا۔ تم جیسے کینچوؤں کو اس بات کی اجازت نہیں ہوتی کہ باس کی اجازت کے بغیر اس سے مل سکو۔ رک جاؤ، بارٹلے نے اپنے کمرے میں موجود ہولسٹر سے ایک جھٹکے سے ریوالور نکال کر انتہائی تلخ لہجے میں کہا، لیکن دوسرے لمحے ایک دھماکہ ہوا، اور اس کے ساتھ ہی بارٹلے بری طرح چیختا ہوا اچھل کر پشت کے بال پہلے پیچھے موجود شراب کی بوتلوں کے ریک سے ٹکرایا، اور پھر کاؤنٹر کے اندر گر گیا۔ ریوالور کے دھماکے کی آواز سے یکلہت حال میں سکوت سا چھا گیا۔ تم ان کا خیال رکھو، کوئی بھی حرکت کرے تو اسے گولی مار دینا، میں گاش کو لاتا ہوں، عمران نے چوہان اور ہاور سے کہا، اور دوسرے لمحے راہداری میں چھلانگ لگائی۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور موجود تھا جس سے اس نے بارٹلے کو گولی ماری تھی۔ جیسے ہی عمران آگے بڑھا، اسے عقب سے ریوالوروں کے ساتھ مشین گنوں کے گرجنے کے ساتھ تیز انسانی چیخوں کی آوازیں سنائی دیں۔ مشین گن بردار بدماش شاید چوہان اور ہاور پر حملہ آور ہوئے تھے، اور جواب میں ان دونوں نے ان بدماشوں پر فائرنگ کر دی تھی۔ عمران بے فکر تھا، وہ جانتا تھا کہ چوہان اور ہاور آسانی سے مشین گن بردار بدماشوں کو ہینڈل کر لیں گے، اس لیے وہ بے فکری سے آگے بڑھتا چلا گیا۔ آگے جاتے ہی اسے لفٹ دکھائی دی جو کھلی ہوئی تھی، وہاں کوئی نہیں تھا۔ عمران فوراً لفٹ میں داخل ہو گیا۔ اس نے بٹن پریس کیا تو لفٹ کا دروازہ بند ہوا، اور لفٹ خود بخود حرکت میں آئی اور تیزی سے نیچے اترتی چلی گئی۔ لفٹ رکتے ہی جیسے ہی اس کا دروازہ کھلا تو وہ ایک اور راہداری میں تھا جس کے آخر میں ایک کمرہ تھا۔ کمرے کے باہر 2 مشین گن بردار افراد کھڑے تھے۔ عمران نے انہیں دیکھتے ہی ان کی طرف دوڑتے ہوئے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ریوالور کا ٹریگر دبا دیا۔ 2 زوردار دھماکوں کے ساتھ راہداری میں تیز چیخیں گونجیں، اور وہ دونوں مسلح افراد
اچھل اچھل کر فرش پر گرنے اور تڑپنے لگے۔ عمران بھاگتا ہوا جب ان کے قریب پہنچا تو اس وقت تک وہ دونوں ساکت ہو چکے تھے۔ دروازے کے قریب پہنچتے ہی عمران نے چھلانگ لگائی اور پوری قوت سے دروازے کو ٹھوکر ماری۔ دروازہ ایک زوردار دھماکے سے کھلا اور عمران اندر داخل ہو گیا۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، دائیں طرف ایک صوفے پر نیم دراز گاش کو دیکھ کر عمران رک گیا۔ گاش اس طرح دروازہ کھلنے کی آواز سے سن کر اچھل پڑا تھا۔ وہ شاید صوفے پر ریسٹ کر رہا تھا۔ کیا مطلب، کون ہو تم؟ گاش نے اسے دیکھ کر ایک جھٹکے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ تمہاری موت، عمران نے اچھل کر اس کے قریب آتے ہوئے سرد لہجے میں کہا۔ ساتھ ہی اس کا ہاتھ حرکت میں آیا۔ اس کے ریوالور کا دستہ پوری قوت سے گاش کی کنپٹی پر پڑا۔ وہ چیختا ہوا پہلو کے بال قالین پر گرا ہی تھا کہ عمران نے بجلی کی سی تیزی سے لات چلائی اور گاش کا پھڑکتا ہوا جسم ایک جھٹکے سے ساکت ہو گیا۔ وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ عمران نے جھپٹ کر اسے اٹھایا اور کاندھے پر ڈال کر وہ اسی رفتار سے واپس مڑ گیا۔ گاش کو کاندھے پر اٹھائے، ایک ہاتھ میں ریوالور پکڑے۔ جب وہ دوڑتا ہوا ہال میں پہنچا تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی، کیونکہ چوہان اور ہاور نے وہاں مشین گن بردار بدماشوں کو ہلاک کرنے کے بعد ہال کے افراد کو زمین پر لٹایا ہوا تھا۔ ان کے ہاتھوں میں مشین گنیں تھیں اور وہ ان کے سروں پر موت بن کر مسلط تھے۔ ظاہر ہے انہوں نے مشین گنیں بدماشوں کو ہلاک کر کے اٹھائی ہوں گی۔ تم دونوں یہیں رکو، میں اسے کار میں ڈالوں، تم 2 منٹ بعد باہر آ جانا، عمران نے ان کے قریب سے گزرتے ہوئے کہا اور گاش کو اٹھائے تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف دوڑتا چلا گیا۔ باہر کئی کاریں موجود تھے۔ عمران نے ان کاروں میں جھانکا تو اسے ایک کار کے اگنیشن میں چابی لگی ہوئی دکھائی دی۔ کار کے پاس آ کر اس نے عقبی دروازہ کھولا اور گاش کو عقبی سیٹ کے درمیان ڈال دیا۔ اندر ہونے والی فائرنگ کی آوازیں سن کر باہر موجود تمام افراد ڈر کر بھاگ گئے تھے۔ اب وہاں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ عمران نے دروازہ بند کیا اور تیزی سے گھوم کر کار کی ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھا۔ اس نے کار سٹارٹ کی اور تیزی سے گھما کر سیدھی کر لی۔ اسی لمحے چوہان اور ہاور تیزی سے بھاگتے ہوئے ہال سے باہر نکلے تو عمران نے فوراً سائیڈ کا اور ایک پیچھے کا دروازہ کھول دیا۔ بیٹھو جلدی، عمران نے چیخ کر کہا تو ہاور اس کی سائیڈ سیٹ پر جبکہ چوہان پچھلی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ان کے بیٹھتے ہی عمران نے کار تیزی سے آگے بڑھا دی اور برق رفتاری سے کار کلب کے احاطے سے نکالتا لے گیا اور پھر سڑک پر آتے ہی اس نے کار طوفانی رفتار سے دوڑانی شروع کر دی۔ تم دونوں نے تو ہال میں لاشوں کے پشتے لگا دیے تھے، عمران نے مسکراتے ہوئے چوہان اور ہاور سے مخاطب ہو کر کہا۔ جی ہاں، وہ مشین گنیں لے کر ہماری طرف آ رہے تھے۔ اگر ہم انہیں موقع دے دیتے تو ان کی جگہ ہماری لاشیں پڑی ہوتی، ہاور نے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عمران تیزی سے کار دوڑاتا ہوا اسی کالونی میں آ گیا جہاں وہ اپنے ساتھیوں سمیت گاش کے ٹارچر سیل سے نکل کر عقب میں موجود ایک خالی کوٹھی میں داخل ہوا تھا۔ جب وہ کوٹھی کے گیٹ پر پہنچا تو یہ دیکھ کر اس کے چہرے پر سکون آ گیا کہ ٹائیگر باہر ہی کھڑا تھا اور اس نے کوٹھی کے گیٹ کا تالا توڑ دیا تھا اور گیٹ کھول رہا تھا، جیسے وہ پہلے سے ہی ان کے آنے کا منتظر ہو۔ گیٹ کھلا دیکھ کر عمران کار سیدھا پوش میں لے گیا۔ اس نے پوش میں کار روکی اور کار سے نکل کر باہر آ گیا۔ ہاور تم کار لے جا کر دور چھوڑاؤ، چوہان باہر کا خیال رکھے گا اور ٹائیگر تم کار میں پڑے ہوئے گاش کو اٹھا کر اندر لاؤ جلدی، عمران نے تیز تیز بولتے ہوئے کہا تو ان تینوں نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ عمران تیزی سے ایک کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ٹائیگر کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے گاش کو کاندھے پر اٹھایا ہوا تھا۔ اسے کرسی پر بٹھا کر باندھ دو، عمران نے کہا تو ٹائیگر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹائیگر نے گاش کو ایک کرسی پر بٹھایا اور پھر رسی لینے باہر چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں رسی کا گچھا تھا۔ اس نے عمران کے کہنے پر گاش کے ہاتھ پشت پر باندھے اور اس کی ٹانگیں کرسیوں کے پایوں کے ساتھ باندھ دیں۔ اسے ہوش میں لانے سے پہلے بتاؤ کہ کام ہوا یا نہیں، عمران نے کہا۔ نو باس، میرے پہنچنے سے پہلے ہی وہاں کوئی فورس پہنچی ہوئی تھی جس نے عمارت کو بموں سے اڑا دیا تھا۔ میں نے وہاں سے اس کاج کو ایک کار میں جاتے ہوئے دیکھا تھا، شاید اس کے ہی آدمی تھے جنہوں نے وہاں اٹیک کیا تھا، اس لیے میں خاموشی سے واپس آ گیا تھا، ٹائیگر نے جواب دیا۔ اوہ، شاید اس نے میری اور مالکم کی کال سن لی ہوگی۔ جب میں مالکم سے بات کر رہا تھا تو مجھے ہلکی سی کلک کی آواز سنائی دی تھی، لیکن اس وقت میں نے کوئی توجہ نہیں دی تھی۔ میری وجہ سے مالکم ان کی نظروں میں آ گیا ہے، اب مجھے اس سے معذرت کرنی ہوگی، عمران نے ہونٹ بھیجتے ہوئے کہا۔ جب میں واپس آیا تو آپ موجود نہیں تھے۔ میں نے احتیاطاً گیٹ پر لگا ہوا کرائے کا بورڈ ہٹا کر تالا توڑ کر گیٹ کھول دیا تھا تاکہ جب آپ آئیں تو کسی کو شک نہ ہو، ٹائیگر نے کہا۔ تم نے گیٹ کھول کر اچھا کیا تھا، ہمیں کار لے کر اندر آنے میں آسانی ہو گئی تھی، عمران نے کہا۔ یس باس، ٹائیگر نے کہا۔ آپ اسے ہوش میں لے آؤ، عمران نے کہا تو ٹائیگر گاش پر جھک گیا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے گاش کی ناک اور منہ بند کیا۔ تھوڑی دیر بعد گاش کے جسم میں حرکت پیدا ہوئی اور ٹائیگر پیچھے ہٹ گیا۔ چند لمحوں بعد گاش نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دی۔ کیا مطلب، کون ہو تم؟ ہوش میں آتے ہی گاش نے عمران کو دیکھ کر بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ عمران نے اپنی گردن پر چٹکی سی بڑھی۔ دوسرے لمحے
اس کے چہرے سے باریک سی جلی اترتی چلی گئی۔ جیسے ہی عمران نے چہرے سے ماسک میک اپ اتارا، گاش پوری طرح سے اچھل پڑا اور اس کا چہرہ حیرت سے بگڑتا چلا گیا۔ عمران تم مگر گاش نے حیرت کی زیادتی سے چیختے ہوئے کہا۔ مگر کیا؟ عمران نے کہا، میں نے تو اس کوٹھی کو ڈبل ہینڈڈ بموں سے اڑایا تھا جہاں تم اپنے ساتھیوں کے ساتھ گئے تھے، پھر تم زندہ کیسے بچ گئے؟ گاش نے اسی انداز میں کہا۔ تم شاید مالکم کی بتائی ہوئی کوٹھی کی بات کر رہے ہو؟ عمران نے کہا، ہاں، ہم نے تمہاری اور مالکم کی کال سن لی تھی۔ مالکم نے تمہیں جس کوٹھی کا پتہ بتایا تھا، میرے آدمیوں نے اس کوٹھی کو گھیر لیا تھا اور پھر وہاں میں نے پہنچتے ہی کوٹھی پر بم برسوا دیے۔ میری اطلاع کے مطابق تم اور تمہارے تینوں ساتھی اس کوٹھی میں پہنچ چکے تھے۔ گاش نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ تمہیں کس نے کہا تھا کہ ہم وہاں پہنچ چکے ہیں؟ عمران نے کہا، میرے آدمیوں کے پہنچنے سے پہلے وہاں ایک گاڑی آئی تھی جس میں 4 افراد سوار تھے۔ اگر وہ تم نہیں تھے تو اور کون تھا؟ گاش نے کہا، وہ مالکم کے آدمی تھے جو کوٹھی میں کچھ سامان پہنچانے آئے ہوں گے اور تمہارے آدمیوں نے یہ سمجھ لیا کہ ہم وہاں پہنچے ہیں۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ گاش نے اسے تیز نظروں سے گھورتے ہوئے کہا۔ اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ تم اس بات کا اندازہ لگا لو گاش کہ میں تمہارے سب سے مضبوط اڈے سے تمہیں اغوا کر کے لے آیا ہوں۔ یہ رہائش کا ایسی جگہ ہے جہاں تم لاکھ چیخو چلاؤ گے تب بھی تمہاری مدد کو کوئی نہیں آئے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ مجھے چند باتوں کے جواب دے دو اور اپنی ٹوٹ پھوٹ سے بچ جاؤ ورنہ۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ کن باتوں کے جواب چاہتے ہو تم؟ گاش نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ یہ تو میں جانتا ہوں کہ مارشل ایجنسی کے ہیڈ کوارٹر کا ایک خفیہ راستہ ڈریگن کلب سے جاتا ہے۔ وہ راستہ کہاں ہے؟ اس کے بارے میں مجھے تفصیل بتاؤ۔ ہیڈ کوارٹر کی اندرونی ساخت اور اس کے حفاظتی انتظامات کے بارے میں پوری تفصیل، اور یہ بات کہ مارشل ٹریلے کا مکمل حلیہ، اس کا قد و قامت اور اس کی رہائش گاہ کے بارے میں بھی بتاؤ۔ عمران نے کہا، میں کچھ نہیں جانتا۔ گاش نے سر جھٹک کر کہا، اوکے، تمہاری مرضی ٹائیگر۔ عمران نے پہلے گاش سے اور پھر ٹائیگر سے مخاطب ہو کر کہا، یس باس، ٹائیگر نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ خنجر ہے تمہارے پاس؟ عمران نے پوچھا۔ یس باس، ٹائیگر نے جواب دیا اور ساتھ ہی اس نے جیب سے تیز دھار والا ایک خنجر نکال کر عمران کی طرف بڑھا دیا۔ یہ خنجر ٹائیگر کو اسی عمارت سے ملا تھا جہاں گاش نے انہیں قید کیا تھا۔ یہ خنجر دیکھ رہے ہو؟ عمران نے خنجر گاش کی آنکھوں کے سامنے لہراتے ہوئے کہا۔ تم کچھ بھی کر لو عمران، لیکن تم میرا منہ نہیں کھلوا سکو گے۔ میں گریٹ ایجنٹ ہوں اور گریٹ ایجنٹ تربیت یافتہ ہوتے ہیں۔ تم مجھ پر جتنا مرضی تشدد کر لو لیکن تمہیں ناکامی ہوگی۔ اور یہ بھی سن لو کہ تم مجھے اغوا کر کے یہاں لے تو آئے ہو لیکن میرے آدمی جلد ہی یہ جگہ ٹریس کر لیں گے اور پھر یہاں آتے ہی تم سب کو گولیوں سے چھلنی کر دیں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ تم مجھے چھوڑ دو اور جانے دو۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تم سب کو کینسلانہ سے زندہ واپس جانے دوں گا۔ گاش نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہاری بات مان لیتا ہوں۔ ایس-1 مجھے واپس دے دو تو میں اپنے ساتھیوں کو لے کر خاموشی سے یہاں سے واپس چلا جاؤں گا۔ عمران نے کہا، نہیں، یہ ناممکن ہے۔ ایس-1 چیف کے پاس ہے اور اس سے ایس-1 حاصل کرنا اب میرے لیے بھی ناممکن ہے۔ گاش نے سر جھٹک کر کہا، تو پھر تم یہ کیسے سوچ سکتے ہو کہ میں ایس-1 لیے یہاں سے واپس چلا جاؤں گا؟ عمران نے منہ بنا کر کہا، میں کہہ رہا ہوں میری بات مان جاؤ، اسی میں تمہارا فائدہ ہے۔ گاش نے کہا، بس، یا ابھی اور کچھ کہنا ہے؟ عمران نے سر لہجے میں کہا، تم میری بات سمجھنے کی کوشش کرو عمران۔ گاش نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک کمرہ اس کے حلق سے نکلنے والی دردناک چیخوں سے گونج اٹھا، کیونکہ عمران نے اچانک جھک کر اس انداز میں خنجر چلایا تھا کہ گاش کا ایک نتنا کافی اونچائی تک کٹ گیا تھا۔ رک جاؤ، فار گاڈ سیک، رک جاؤ، گاش نے بری طرح سے چیختے ہوئے کہا۔ لیکن عمران کا ہاتھ ایک بار پھر چلا اور گاش کی چیخ سے کمرہ ایک بار پھر گونج اٹھا۔ عمران نے اس کا دوسرا نتنا بھی چیر دیا تھا۔ عمران کے چہرے پر پتھریلی سختی تھی۔ گاش مسلسل چیخ رہا تھا اور اس کی پیشانی پر ایک رگ ابھر آئی تھی۔ اس رگ پر نظر پڑتے ہی عمران کے چہرے پر صفاقی ابھر آئی۔ رگ دیکھ کر عمران نے خون آلود خنجر ٹائیگر کی طرف بڑھا دیا۔ ٹائیگر نے اس خنجر لیا تو عمران نے ایک ہاتھ کی انگلی موڑ کر ہک بنایا اور پھر اس نے ہک پوری قوت سے گاش کی پیشانی پر ابھر آنے والی رگ پر مارا تو گاش کا بندھا ہوا جسم اس بری طرح سے پھڑکا جیسے یہ ضرب اس کے جسم پر لگنے کے بجائے اس کی روح پر لگی ہو۔ اس پر گاش کے حلق سے نکلنے والی چیخ انتہائی تیز اور دردناک تھی۔ جتنا چاہو چیخ لو گاش، تمہیں اس عذاب سے بچانے والا یہاں کوئی نہیں ہے اور نہ ہی آئے گا۔ عمران نے سرد لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی گاش کی رگ پر ہک کی دوسری ضرب لگائی تو گاش کا رنگ زرد ہو گیا جیسے اس کا سارا خون نچڑ گیا ہو۔ تکلیف کی وجہ سے اس کا چہرہ مسخ ہو گیا تھا۔ بولو، جلدی بولو ورنہ۔ عمران نے تیسری ضرب لگائی تو گاش کو جھٹکا لگا اور اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ وہ تکلیف کی تاب نہ لا کر بے ہوش ہو گیا تھا۔ اسے بے ہوش ہوتے دیکھ کر عمران نے اس کے کٹے ہوئے ناک اور منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ جیسے ہی گاش کا سانس رکا، اس کے جسم کو زوردار جھٹکا لگا۔ عمران نے ہاتھ ہٹائے تو گاش کو ہوش آ گیا اور اس کے ساتھ ہی
कमरा एक बार फिर गाश के दर्दनाक और इंतहाई क्रिश चीखों से गूंज उठा। इमरान ने टाइगर से एक बार फिर खंजर ले लिया। ये तुम्हारे लिए आखिरी मौका है गाश, इसके बाद तुम्हारा हशर इससे भी भयानक होगा, इमरान ने सर्द लहजे में कहा और खंजर की नोक इस राग से लगा दी जहां उसने उंगली के हुक से ज़रबे लगाई थी। खंजर की नोक महसूस करते ही गाश का जिस्म बुरी तरह से कांप उठा। रुक जाओ, फॉर गॉड सेक रुक जाओ, मैं बताता हूँ, सब बताता हूँ। ओ गॉड, मैं इसके कदर खौफनाक अजाब बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी रूह जख्मी हो गई हो। मैं बताता हूँ, रुक जाओ प्लीज, बताता हूँ, गाश ने हज़ियानी अंदाज में चीखते हुए कहा। इस वक्त उसकी ऐसी हालत थी जैसे खुद उसकी भी उसे समझ ना आ रहा हो कि वो क्या बोल रहा है। जल्दी बोलो, हर बात का तफसील से जवाब दो, इमरान ने इस तरह सर्द लहजे में कहा तो गाश की जुबान यूं चलने लगी जैसे टेप रिकॉर्डर चलने लग गया हो। इमरान खामोशी से सुनता रहा। मार्शल ट्रेले से फ़ोन पर बात करते हो या ट्रांसमीटर पर, इमरान ने कहा। दोनों पर, कभी फ़ोन पर और कभी ट्रांसमीटर पर, गाश ने जवाब दिया। इमरान ने उसकी जेब में चेक की तो उसकी जेब से एक जदीद साख्त का ट्रांसमीटर नुमा सेलफोन निकल आया। इस पर बात करते हो, इमरान ने सेलफोन उसके सामने करते हुए कहा। हाँ, गाश ने थकी हुई आवाज़ में कहा। उसका नंबर बताओ, इमरान ने कहा तो उसने मार्शल ड्रेले का नंबर बता दिया। उसकी रिहाइशगाह का पता बताओ, इमरान ने कहा तो गाश ने उसे मार्शल ड्रेले की रिहाइशगाह का पता बता दिया। उसने ये भी बताया कि मार्शल ड्रेले अपनी रिहाइशगाह में आम से डॉक्टर कार्ल के नाम से रहता है ताकि किसी को इल्म ना हो सके कि वही मार्शल एजेंसी का चीफ है। अब ये बताओ कि तुमने मेरी और मालकम के दरमियान फ़ोन पर होने वाली बातें कैसे सुनी थी, इमरान ने कहा तो गाश ने उसे हेडक्वार्टर से मिलने वाली इत्तला के बारे में तफसील बता दी तो इमरान उठकर खड़ा हो गया। इमरान ने बाहर आते ही गाश के बताए हुए नंबर प्रेस किए और फिर उसने कॉलिंग बटन प्रेस कर दिया। मार्शल ड्रेले बोल रहा हूँ। राब्ता मिलते ही मार्शल ड्रेले की मखसूस आवाज़ सुनाई दी। गाश बोल रहा हूँ चीफ, इमरान ने गाश के लहजे में कहा। यस गाश, क्या रिपोर्ट है? इमरान और उसके साथियों का कुछ पता चला? मार्शल ड्रेले ने पूछा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।